منزل دنیا نہیں ہے. ہماری زندگی کا مقصد, ہماری زندگی کا نشانہ, ہماری زندگی کا مقصود اللہ کی قسم یہ جہان نہیں ہے. ہم سے پہلے بڑے بڑے لوگ اس زمین پر آئے جنہوں نے اس دنیا کو جمع کیا, یہاں کے اسباب کو جمع کیا, یہاں کی چیزوں کو جمع کیا, یہاں کی عزتوں کو اکٹھا کیا, یہاں کے سونے چاندی کے ڈھیر لگائے, یہاں کے ڈالر, یہاں کے ریال, یہاں کے روپوں کو جو ہے وہ اپنے کمروں کو بھرا, لیکن ان سب کے ہوتے ہوئے دنیا کو چھوڑ کر چلے گئے. بڑی بڑی مال چیزیں بنائی چھوڑ کر چلے گئے, بڑے بڑے کمرے بنائے چھوڑ کر چلے گئے, بڑی بڑی گاڑیاں جمع کی لیکن چھوڑ کر چلے گئے, اور بتا دیا یہ دنیا کسی کی نہیں ہے, یہ دنیا کسی کی نہیں ہے, یہ گزرگاہ ہے, یہاں سے گزرنا ہے. آج جو ایک جہان آ رہا ہے, والآخرت خیر وابقا. میرے بندو, تم نے ہمیشہ اس آخرت کے جہان میں رہنا ہے. وہ کیا ہے جہان؟ اس جہان میں اللہ نے فیصلے کرنے ہیں, اس جہان میں مالک فیصلہ کرے گا. کیا فیصلہ کرے گا ہمارا رب؟ ہمارے لیے کیا فیصلہ کرے گا ہمارا معبود؟ ہمارے لیے کیا اس جہان میں فیصلہ کرے گا؟ میرے محترم دوستو, اللہ نے اس فیصلے کے لیے آخرت کا ایک دن مقرر کیا ہے, جسے جو ہے جسے یوم القیامہ, جسے قیامت کا دن کہا جاتا ہے. وہ دن کیا ہے؟ وہ دن کیا ہے؟ اس دن میں میری اور آپ کی, میری اور آپ کی آخرت کے فیصلے کرنے کے لیے خود میرا اور آپ کا رب آئے گا, میرا اور آپ کا معبود آئے گا, میرا اور آپ کا الہ آئے گا, میرا اور آپ کا خالق آئے گا, مالک آئے گا. وَأَشْرَقَتِ الْأَرْضُ بِنُورِ رَبِّهَا وَوُضِعَ الْكِتَابُ وَجِيءَ بِالنَّبِيِّينَ وَالشُّهَدَاءِ وَقُضِيَ بَيْنَهُم بِالْقِسْطِ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ. وَجَاءَ رَبُّكَ, اس آخرت میں فیصلے کے لیے جاء ربك. بندو, تمہارا رب خود آ گیا ہے فیصلے کے لیے, اور میدان حشر کی زمین چمکنے لگے گی اللہ کے نور سے, اللہ کی تجلیوں سے. وَأَشْرَقَتِ الْأَرْضُ بِنُورِ رَبِّهَا, اللہ کے نور نے میدان حشر کی زمین کو چمکا دیا, اللہ کے نور نے میدان حشر کی زمین کو جو ہے منور کر دیا. اللہ آ گئے ہیں, کس لیے آئے ہیں؟ اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم ان الله سريع الحساب. میں اس لیے آیا ہوں, آج فیصلہ کروں گا کون آخرت کو بنا کر اس جہان میں آیا تھا اور کون آخرت کو اجاڑ کر اس جہان میں آیا ہے, کون آخرت کی تیاری کے ساتھ آیا ہے, کون آخرت کو بھلا کر آیا ہے, کون آخرت کا سرمایہ لے کر آیا ہے, کون آخرت کو ضائع کر آیا ہے. میں رب اس لیے آیا ہوں آج یہ فیصلے کرتے ہیں کہ آخرت کے شاہ سوار کون ہیں, آخرت کے کامیاب کون ہیں, آخرت کے سعید کون ہیں, آخرت کے کامران کون ہیں, آخرت کے بامراد کون ہیں. اور آج اس سے طرح کروں گا کہ کون آخرت میں شکست کھانے والے ہیں, کون آخرت میں ناکام ہونے والے ہیں, کون آخرت میں رسوا ہونے والے ہیں, کون آخرت میں ذلیل ہونے والے ہیں, کون آخرت میں پریشان ہونے والے ہیں, کن کے لیے آج ناکامی کے فیصلے ہوں گے اور کن کے لیے کامیابی کے فیصلے ہوں گے. اس رب نے ایک دن متعین کر کر رکھا ہوا ہے, ہذا یوم الفصل, ہذا یوم الفصل, ہذا یوم الفصل. یہ آ گیا ہے فیصلے کا دن, یہ آ گیا ہے فیصلے کا دن. جب فیصلے کا دن میں لاؤں گا تو اس زمین کو توڑ کر لاؤں گا, اذا دکت الارض دکتا دکتا. جب فیصلے کا دن لاؤں گا تو اس آسمان کو توڑ کر لاؤں گا, اذا السماء انشقت, اذا السماء انفطرت. جب فیصلے کا دن آؤں, جب فیصلے کا دن لاؤں گا ایک پہاڑ کو ختم کر کر لاؤں گا. وسجرت الجبال فکانت سرابا,
जब फैसले का दिन लाऊंगा, इस सूरज को मौत देकर लाऊंगा, इस चांद को मौत देकर लाऊंगा, वजूद ऑप्शन को बरकरार, जब फैसले का दिन लाऊंगा तो इन सितारों को मार कर फैसले का दिन लाऊंगा, जब फैसले का दिन लाऊंगा तुम्हारा हसद को मिटाकर उस फैसले के दिन को लाऊंगा, तुम्हारी नफरत को मिटाकर उस फैसले के दिन को लाऊंगा, तुम्हारी इज्जतों को मिटाकर उस फैसले के दिन को लाऊंगा। फैजानत के पाकिस्तान फला अंता बगैर ना हूँ यौम के दिन फला इंसाफ अलूर हसद नफरत सारे मेरे आज खत्म कर दिए। फैसले का दिन मैं लाने वाला हूँ, जब तक ना का अंतर आजीजुल करीम इज्जतों को मैंने खाक में मिला दिया है, इसलिए कि मैं फैसले का दिन जो है वो लाने वाला हूँ। यौ मैं सिर्फ मर हूँ मैं ऐसे ही वह उम्र ही वह अमीर ही वह साफिबत ही वह बड़ी ही मैं खुद के मेरे दिन हूँ। यौ मैं शनो यो नहीं ही आज मियाँ बीवी को जुदा कर कर मैंने फैसले का दिन कायम किया है। आज औलादों को वालदेन से जुदा कर दिया, वालदेन को औलादों से जुदा कर दिया, भाई को भाई से जुदा कर दिया, बहन को बहन से जुदा कर दिया, सारे रिश्तों को तोड़कर इस क़यामत के दिन को कायम करूंगा। यह दिन मुझे लो यस्तदी मिन अज़ाबी यौम अज़ीम बिबनीही व साहिबतीही व अख़ीही व फ़सीलतिही अल्लती तुख़ज़ीही व मन फ़िल अर्ज़ जमीआ। खाली कायनात नक्शे को तोड़कर फिर उस फैसले के दिन को खड़ा करूंगा, फिर उस फैसले के दिन को कायम करूंगा। लोग लोग शोर कर रहे होंगे, तुम्हारी बादशाहतों को तुमसे छीन कर जो है फिर फैसले का दिन खड़ा करूंगा, फिर फैसले का दिन लाऊंगा, इस दुनिया को तोड़कर फैसले का दिन लाऊंगा, तुम्हारे मुखों को तोड़कर फैसले का दिन लाऊंगा, तुमसे तुम्हारे दुनिया को छीन कर फिर फैसले का दिन लाऊंगा, तुमसे तुम्हारी खराबतों को मिटाकर फिर फैसले का दिन लाऊंगा, और इस हाल में लाऊंगा अपने सामने खड़ा करूंगा, अकेला अपने सामने पीछे खड़ा करूंगा, कोई तेरे साथ नहीं होगा, कोई दुनिया की चीज तेरे साथ नहीं होगी, कोई रिश्तेदार तेरे साथ नहीं होगा, औलाद तेरे साथ नहीं होगी, माँ बाप तेरे साथ नहीं होंगे, वरना जी तुम होना सुहागा। अकेले तुम्हें उस फैसले के दिन एक एक को अलग अलग कर कर उस फैसले के दिन जो है वो खड़ा करूंगा, और फिर मैं ऐलान करूंगा, जिब्राइल से कहूंगा वरबाल मवाजिन अल-क़िस्त लियौम अल-क़ियामा फला तुज़लम نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين. میرے بندو میں حساب کے لیے آ گیا ہوں اور میرا حساب ایسا ہوگا لا ظلم اليوم آج کسی پر ظلم نہیں کروں گا ان اللہ سریع الحساب حساب لینے میں دیر نہیں کروں گا آمن فالن تمہارے حساب کے فیصلے شروع ہو جائیں گے جبرائیل میرے سامنے لا کر تراز کو اٹھاؤ دو جبرائیل لا کر تراز کو اللہ کے سامنے لا کر کھڑا کر دے گے وقوع الحساب میری زندگی کا اعمال نامہ اللہ کے سامنے رکھ دیا گیا آپ کی زندگی کے اعمال نامے اللہ کے سامنے لا کر رکھ دیے گئے وقوع الحساب سارے انسانوں کے اعمال نامے اللہ کے سامنے جمع کر دیے گئے وہ جی نبی ہی وہ شہدا ہمارے نبی ہمارے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں اس امت کا نبی اس امت کے ساتھ کھڑا ہے اس امت کا نبی اس امت کے ساتھ کھڑا ہوا ہے وہ شہدا وہ شہدا یہ جو فرشتے قائم بیٹھا ہوا ہے یہ قائم بیٹھا ہوا ہے جو زندگی کے اعمال ناموں کو جمع کر رہے تھے اکٹھا کر رہے تھے محفوظ کر رہے تھے لکھ رہے تھے جیسے بنا رہے تھے کافی بنا رہے تھے
کے وشہداء یہاں کے فرشتے نے مجھے یہاں سے پکڑا ہوا ہے یہاں کے فرشتے نے مجھے یہاں سے پکڑا ہوا ہے ارمان نامہ اللہ کے سامنے کھڑا ہے امت کا نبی امت کے سامنے آگے کھڑا ہوا ہے سامنے اللہ کی ذات ہے سامنے اللہ کی ذات ہے اور اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں ابھی فیصلہ کروں گا کون آخرت کو بنا کر آیا ہے اور کون آخرت کو اجاڑ کر آیا ہے وجوہ یومئذ ناظرة الى ربها ناظرة ووجوہ یومئذ باسرة تظن ان یفعل بها فاقرة جب اللہ سامنے آئیں گے تو کتنے چہرے روشن ہو رہے ہوں گے اور کتنے چہرے سیاہ ہو رہے ہوں گے قلو سرا بالمجرمون ناقص رؤوسهم عند ربهم اور کتنے سر اللہ کے سامنے جھک رہے ہوں گے وہ کتنی آنکھیں اللہ کے سامنے جھک رہی ہوں گی وہ خشعتی اصوات للرحمن زبانیں اللہ کے سامنے چپ ہو جائیں گی آنکھیں اللہ کے سامنے جھک جائیں گی گردنیں اللہ کے سامنے جھک جائیں گی اللہ کہیں گے اب جبرائیل فیصلہ شروع کرو کہ کون آخرت کا شاہ سوار ہے کون آخرت کا فاتح ہے اور کون آخرت کا اللہ مراد ہے اور کون آخرت کا ناکام ہے میرے بھائیو یہ جو زندگی کا اعمال نامہ ہو رہا ہے جبرائیل سے اٹھائیں گے جا کر پڑوں میں جا کر رکھ دیں گے یہ نیکیاں آ گئی یہ برائیاں آ گئی اللہ تعالیٰ کہیں گے اثر اعمال نامہ دے اکرا فکرا دس کفا کی نفس کا یوم علی کا حتیبہ یہ تیری زندگی کا اعمال نامہ ہے ستر سال تجھے مصر خاص کے اندر زندگی دی تھی تیکوں نے ستر سال میں مصر خاص کے اندر کیا کیا تھا یہ تیری زندگی کا اعمال نامہ ہے دیکھ ان کے اوراق کو دیکھ ان کی تحریر کو دیکھ ان کی کتابت کو دیکھ ان کے لکھے ہوئے کہیں میرے فرشتوں نے تیرے اوپر ظلم تو نہیں کیا ہے تو نے گناہ نہ کیا ہو انہوں نے لکھ لیا ہو تو نے نیکی نہ کی ہو انہوں نے لکھ لیا ہو اقرار کتابت کفا کے نفس کا یوم علیک حسیبا اپنے اعمال نامے سے اپنا فیصلہ کر لے آخرت کا فاتح بنے گا یہ آخرت کا شفیع خود جو ہے وہ بنے گا آخرت میں جو ہے چہرہ نورانی ہوگا یہ چہرہ سیاہ ہوگا کامیابی ہوگی یہ ناکامی ہوگی خوشیاں آئیں گی یہ مصیبتیں آئیں گی خوبصورت فرشتے استقبال کریں گے یہ جہنم کے ڈراؤنے فرشتے تیرے استقبال کے لیے آئیں گے اس طرح کتابت خود اپنے اعمال نامے کو پڑھ جو اعمال نامہ سامنے آئے گا یا پھر اعمال نامے کو اٹھائے گا اور اسے کھولے گا تو اس کی زبان سے کیا نکل رہا ہوگا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرا ولا كبيرا إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا ما لهذا الكتاب یہ میری زندگی کا اعمال نامہ ہے اسے کھولا جب اس نے اسے پڑھنا شروع کیا تو جو ہے حسرت اور افسوس سے کہہ رہا ہوگا کیا ہو گیا میرے اس اعمال نامے کو لا یغادر صغیرا ولا کبیرا الا احصاها نہ چھوٹی نیکی کو چھوڑا نہ بڑی نیکی کو چھوڑا نہ چھوٹے گناہ کو چھوڑا نہ بڑے گناہ کو چھوڑا الا احصاها امراض میرے سامنے پیش کر دیا گیا ہے آج میرے سامنے رکھ دیا گیا ہے اللہ نے فیصلہ کر آخرت بنا کر آیا تھا یہ آخرت کو بگاڑ کر آیا تھا جو بھی اعمال نامہ دیکھے گا اور زندگی کے سارے اعمال اس کے سامنے آتے چلے جائیں گے تو پھر کیا کہے گا رب ارجعنی یا اللہ یہ تو ناکام انسان کا اعمال نامہ ہے یہ تو نامراد انسان کا اعمال نامہ ہے رب ارجعنی ایک دفعہ مصر خاص میں دوبارہ بھیج دی کیوں بھیجوں لعلی اعمل صالحا فیما تركت کلا
جو میں آخرت کو نہیں بنا کر آ سکا مجھے دوبارہ بھیج دو، اب میں اس آخرت کو بنا کر آؤں گا، اس آخرت کی تیاری کے لیے آؤں گا۔ تو میرے محمد رسول، ہم تو اس جہان کے بنانے کے لیے اس دنیا کے اندر آئے تھے، ہم تو اس جہان کی تیاری کے لیے اس دنیا کے اندر آئے تھے، لیکن اس دنیا نے ہمیں برخلا دیا۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے اس جہان کو امتحان کا جہان بنایا تھا، اس لیے اللہ تعالیٰ نے ہمارے ساتھ دو دشمن لگا دیے، ایک دشمن کو اندر بٹھا دیا اور ایک دشمن کو باہر کھڑا کر دیا۔ اندر کا دشمن نفس کو بنا دیا، وَمَا أُبَرِّئُ نَفْسِي إِنَّ النَّفْسَ لَأَمَّارَةٌ بِالسُّوءِ، یہ اندر کا دشمن ہمیں کہہ رہا ہے کون سی آخرت، کیسی آخرت، کب آخرت، یہ ساری باتیں ہیں، ساری کہانیاں ہیں کہ قبر کا عذاب ہے، قبر کا حساب ہے، خود قرار پر جانا ہے، قیامت میں کھڑا ہونا ہے، اللہ کو حساب دینا ہے، یہ پرانی باتیں ہیں، یہ دنیا کی باتیں ہیں، پر یہی دنیا ہے جو مشرک کہا کرتے تھے، جو کافر کہا کرتے تھے کہ یہی دنیا ہے، آگے کوئی جہان نہیں ہے، آگے کہیں زندگی نہیں ہے، آگے کہیں جانا نہیں ہے۔ اندر کے دشمن نے ہمیں یہ مر کرایا کہ یہ پیسہ جمع کر لے، نہ حلال کو دیکھ، نہ حرام کو دیکھ، نہ جائز کو دیکھ، نہ ناجائز کو دیکھ، نہ اچھے کو دیکھ، نہ برے کو دیکھ، نہ پاک کو دیکھ، نہ ناپاک کو دیکھ، نہ دیکھ۔ اس مال کے آنے سے اللہ ناراض ہو رہے ہیں، یہ اس مال کے آنے سے اللہ ناراض ہو رہے ہیں۔ چھوڑو اللہ کی ناراضگی کو، چھوڑو اللہ کے رسول کی ناراضگی کو، کیسا حلال، کیسا حرام، کیسا جائز، کیسا ناجائز، کیسا پاک، کیسا ناپاک، مال آنا چاہیے، مال آنا چاہیے، مال آنا چاہیے۔ اس اندر کے نفس، یہ اندر کا نفس پتہ نہیں کہ کہاں کھینچ کر لے جاتا رہا اور لے گیا، ایک باہر دشمن کھڑا ہوا تھا، جو ایک باہر دشمن کھڑا ہوا تھا جو میرے اور آپ کے رب کے سامنے یہ اعلان کر کر آیا تھا، فَبِعِزَّتِكَ لَأُغْوِيَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ إِنَّ الشَّيْطَانَ لَكُمْ عَدُوًّا فَاتَّخِذُوهُ عَدُوًّا إِنَّمَا يَدْعُو حِزْبَهُ لِيَكُونُوا مِنْ أَصْحَابِ السَّعِيرِ۔ میرے بندو، میں تمہارا مالک ہوں، خالق ہوں، معبود ہوں، رب ہوں، میں تمہیں بتا رہا ہوں، إِنَّ الشَّيْطَانَ لَكُمْ عَدُوًّا، میں نے شیطان کو تمہارا دشمن بنایا ہے۔ ارے میرے انسان، میں نے شیطان کو تیرے لیے دشمن بنایا ہے، فَاتَّخِذُوهُ عَدُوًّا۔ جب میں اللہ نے اس شیطان کو تمہارا دشمن بنایا ہے تو تم بھی اسے اپنا دشمن سمجھو۔ یہ کیا چاہتا ہے؟ اس نے اللہ کے سامنے کھڑے ہو کر قسم کھا کر یہ بات کہی تھی، فَبِعِزَّتِكَ لَأُغْوِيَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ، اے میرے اللہ، تیری عزت کی قسم، میرے بندوں کو ہدایت پر نہیں آنے دوں گا، انہیں دین پر نہیں آنے دوں گا، انہیں شریعت پر نہیں آنے دوں گا، انہیں احکامات پر نہیں آنے دوں گا، انہیں اصطلاح پر نہیں آنے دوں گا، انہیں تیرے عوامل پر نہیں آنے دوں گا، انہیں تیرے حدیث کی سنتوں پر نہیں آنے دوں گا۔ لَأُغْوِيَنَّهُمْ، لام کی تاکید کا، نور کی تاکید کا، اتنے اعتماد کے ساتھ شیطان نے قسم کھائی ہے اور اللہ کی عزت کی قسم کھائی، لَأُغْوِيَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ، میں ان سب کو گمراہ کر کے رہوں گا، ان سب کو صراط مستقیم سے ہٹاؤں گا، ان سب کو آپ کی ناراضگی کے راستے پہ لے کر چلوں گا، اور کہتے دوں گا، لَآتِيَنَّهُمْ مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ وَمِنْ خَلْفِهِمْ وَعَنْ أَيْمَانِهِمْ وَعَنْ شَمَائِلِهِمْ وَلَا تَجِدُ أَكْثَرَهُمْ شَاكِرِينَ۔ دائیں طرف بھی کھڑا رہوں گا، بائیں طرف بھی کھڑا رہوں گا، آگے بھی کھڑا رہوں گا، پیچھے بھی کھڑا رہوں گا، ادھر سے نیکی نہیں کرنے دوں گا، ادھر سے نیکی نہیں کرنے دوں گا، آگے سے نیکی نہیں کرنے دوں گا، پیچھے سے نیکی نہیں کرنے دوں گا۔ شیطان کیا چاہتا ہے؟ یہ کرو حزبہ لیکونوا من اصحاب السعیر۔ شیطان یہ چاہتا ہے، میں خود جہنمی بناؤں،
تمہیں بھی اپنے ساتھ جہنم میں لے کر جاؤں گا. یہ پانے کا دشمن ہم سے کیا چاہ رہا ہے؟ یہ پانے کا دشمن ہمیں جہنم کی طرف لے جانا چاہتا ہے، یہ ہمیں جہنم تک پہنچانا چاہتا ہے. جس اللہ نے بتایا دشمن ہے، اسے دشمن سمجھ کر جینا، وہ اللہ ہم سے کیا کہہ رہے ہیں؟ واللہ یدعو الی دار السلام. اللہ میں نے تو تمہیں انسان بنایا ہے، میں تو اسے انسان بنایا ہے، میں تو تمہیں جنت تک پہنچانا چاہتا ہوں، تمہیں جنت میں داخل، تمہیں جنت میں داخل کرنا چاہتا ہوں. شیطان تمہیں جہنم میں لے جانا چاہتا ہے، میرا اور آپ کا رب ہمیں جنت میں لے جانا چاہتا ہے. فیصلہ اب یہ کرنا ہے کہ اللہ کی بات کو مان کر جنت میں جانا ہے، یا شیطان کی بات کو مان کر جہنم میں جانا ہے. خُلْ مَلْ اِنسَانُ ضَعِيفًا اِنَّهُ كَانَ ظَلُومًا جَهُولًا. اے بھائیو، ہم اس سال میں دنیا کے اندر آئے ہیں. خُلْ مَلْ اِنسَانُ ضَعِيفًا، بڑے کمزور سی مخلوق اللہ نے ہمیں بنایا ہے. اِنَّهُ كَانَ ظَلُومًا جَهُولًا، علم ہمارے پاس نہیں ہے، طاقت ہمارے پاس نہیں ہے. اِذَا مَسَّهُ الشَّرُّ جَزُوعًا وَإِذَا مَسَّهُ الْخَيْرُ مَنُوعًا. مصیبت آ جائے پھر ہم مصیبت آ جائے پھر پریشان ہو جاتے ہیں، خوشی آ جائے خوشی برداشت نہیں کر سکتے، نہ کمی برداشت ہو نہ خوشی برداشت ہو. اتنی چیز، اتنا کمزور اللہ نے ہمیں بنایا. تو میرے محترم دوستو، شیطان کی محنت انسانوں پر چل پڑی، انسان کی طاقت انسانوں پر چل پڑی، اور اللہ کی مخلوق کا ایک بہت بڑا طبقہ اس کا آخرت سے غافل ہو کر دنیا میں جینے لگا. انسانوں کا ایک بہت بڑا طبقہ اس شیطان کی بات کو مان کر اس کے راستوں پر چلنے لگا. انسانوں کا ایک بہت بڑا طبقہ اللہ کا بھول کر اس جہان میں زندگی گزارنے لگا، اللہ کے احکامات کو بھلا کر زندگی گزارنے لگا. میرے بھائیو، انسانوں کا ایک بہت بڑا طبقہ جنہوں نے اللہ کو اللہ نہیں مانا ہے، جس طرح اللہ کو اللہ ماننا چاہیے تھا اس طرح کو اللہ اللہ نہیں مانا، جس طرح اللہ کو لے کر چلنا تھا اس طرح اللہ کو لے کر نہیں چلے. میرے بھائیو، ہم کمزور تھے، ہم ضعیف تھے، ہم جاہل تھے، ہم ناواقف تھے، ہم نے اپنے پیارے کو نہیں پہچانا، اپنے دشمن کو نہیں پہچانا، ہم فرق نہیں کر سکے ہمارا خیرخواہ کون ہے، ہمارا دشمن کون ہے. خیرخواہ تو وہ ہے، خیرخواہ تو وہ اللہ کی ذات ہے جس نے ناپاک رتبے سے انسان بنا دیا. خیرخواہ تو وہ اللہ ہے جس نے گوشت کے ایک ٹکڑے میں ان اعضا کو سجا دیا. خیرخواہ تو وہ اللہ ہے جس نے آنے سے پہلے ماں کا انتظام کر دیا، باپ کا انتظام کر دیا، آنے سے پہلے رہنے کے لیے زمین کا انتظام کر دیا، آنے سے پہلے پیاس کے لیے پانی کا انتظام کر دیا، آنے سے پہلے بھوک کی روٹی کا انتظام کر دیا، آنے سے پہلے سانس لینے کے لیے ہوا کا انتظام کر دیا. ارے مہربان تو وہ اللہ ہے جس نے آنے سے پہلے آرام کے لیے رات کو بنا دیا، جس نے ہمارے آنے سے پہلے کمانے کے لیے دن کو بنا دیا. مہربان تو وہ اللہ ہے کہ جس نے یہ ساری نعمتیں ہمارے اوپر برسا دی، لیکن ہم بھی کیسے نالائق مخلوق نکلے، ہم بھی کیسے جو ہے بیوقوف نکلے. ہم نے اس پیارے کو بھلایا اور ہماری شکلیں، صورتیں، لباسیں، ہمارا چلنا، کھانا، پینا، دیکھنا، سونا، جاگنا، غمی، خوشی، رات دن کمانا اس دشمن کے راستے پر چل پڑا. میرے محترم دوستو، اگر ہمارا یہی معاملہ ہوتا اور اسی طرح چلتے رہتے تو اللہ کی قسم بہت کم لوگ نکلتے جو آخرت کو بنا کر جاتے، بہت کم ہوتے کہ جن کی موت خوشیوں کے ساتھ آتی. جبرائیل دوڑے ہوئے آئے، اللہ کے رسول کس کا انتظار ہوا ہے؟ آپ نے فرمایا کیا بات ہے کہ اللہ کا عرش خوشی میں جھوم رہا ہے،
انتقال کس کا ہوا ہے؟ اللہ کا عرش خوشی میں جو ہے وہ جھوم رہا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے صحابی ابن معاذ بیمار تھے، کہیں ان کا بھی انتقال نہیں ہو گیا؟ اللہ کا رسول دوڑے اپنے گھر سے، سعد ابن معاذ کے گھر پر پہنچے تو سعد کی لاش کو ایک قبر کے اندر رکھا ہوا تھا. معلوم ہوا کہ سعد ابن معاذ کا انتقال ہو گیا ہے، جس کی خوشی میں اللہ کا عرش جھوم رہا ہے کہ آج آخرت کا ایک شاہ سوار آخرت میں آ رہا ہے. اللہ کے رسول کمرے میں داخل ہوئے، دروازے سے داخل ہوئے، کمرہ خالی نظر آ رہا ہے. کبھی کدھر جاتے ہیں، کبھی کدھر جاتے ہیں، کبھی کدھر جاتے ہیں، کبھی کدھر جاتے ہیں، اور سعد ابن معاذ کی لاش کی چرپائی کے ایک کونے میں جا کر بیٹھ گئے. صحابہ نے کہا اللہ کے رسول کمرہ تو خالی ہے، آپ کبھی ادھر گئے، کبھی ادھر گئے، کبھی ادھر گئے، اور آپ اس طرح چھپڑ کر اس جو ہے جنازے کے پاس بیٹھ گئے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فرشتوں سے یہ کمرہ بھرا ہوا ہے، گزرنے کی جگہ نہیں تھی.